اس وقت میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کی اس مسجد کے پاس کھڑی ہوں جہاں پولیس نے گھس کر مار پٹائی کی. میں نے یہاں کے امام سے بات کی, انہوں نے کیمرے کے سامنے آنے سے منع کر دیا, لیکن انہوں نے جو بتایا وہ بہت بروٹل تھا. دیٹ واز مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے بتایا کہ مسجد میں گھس کے جو لڑکیاں تھیں وہاں پہ, اسٹوڈینٹس تھے, سب پہ لاٹھی اس قدر چارج کی کہ ہاتھ پیر توڑ دیے ان کے, اور امام صاحب کو بھی لاٹھی واٹھی ماری انہوں نے لاٹھی ماری امام صاحب کو. امام صاحب بتا رہے تھے کہ لڑکیوں کے پیر پہ اتنا مارا کہ ان کے دونوں پیر ٹوٹ گئے. مطلب میری تو روح کانپ رہی ہے سن کر ہی. اس وقت کیا ماحول رہا ہوگا مجھے نہیں پتا, اور فی الحال میں یہاں سے نکل رہی ہوں کیونکہ کافی لوگوں کا اکٹھا کھڑے ہونا الاؤ نہیں ہے یہاں پر. کیا ہو رہا ہے, میں نے پہلی بار ایسی چیزیں دیکھی ہیں کہ لڑکیوں کے ساتھ, اسٹوڈنٹس کے ساتھ, نہتے اسٹوڈنٹس لڑکیاں ان پہ لاٹھی اس قدر چارج کر رہے ہیں ہم جیسے وہ کوئی آتنک وادی ہوں. سچ میں بہت عجیب سا فیل ہو رہا ہے, میں آپ کو بتا بھی نہیں پا رہی ہوں. مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی جیسے طالبانی شاسن لاگو کر دیا گیا ہے یہاں پہ, آپ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے. لڑکیوں کو کیوں مار رہے ہو, مسجد میں گھس کے مار رہے ہو آپ کیوں؟ امام صاحب نے بچانے کی کوشش کی, امام صاحب نے اناؤنس کیا کہ اندر مت آئیے مسجد کے, لیکن پولیس فورس پھر بھی مسجد کے اندر گھس گئی, اور بچیاں جو خود کو بچانے کے لیے مسجد کے اندر گھس گئی تھی ان کو مارا ہے بہت. پتہ نہیں میں کیا بولوں, اس وقت ماحول بہت برا ہے, بہت زیادہ. اور امام صاحب نے کیمرہ کے سامنے آنے سے منع کر دیا ہے, تو اس لیے میں ان کی زبانی آپ کو سنا نہیں پائی, لیکن سچ بتا رہی ہوں جو کچھ بھی میں نے سنا میری روح کانپ رہی ہے. سچ میں بول نہیں پا رہی ہوں, مجھے لگ رہا ہے یہ بہت برا ہے جو بھی ہوا ہے, بہت زیادہ برا ہے. یہاں کی ریکارڈنگ, یہاں پہ لوگ اس وقت, یہاں پہ کوئی میڈیا نہیں ہے ان کو سننے والا, یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے ان کی بات سرکار تک پہنچانے والا کوئی نہیں ہے, نہ آپ کو دکھانے والا کوئی ہے. یہاں پہ پولیس آنے نہیں دے رہی ہے, اور شاید مین اسٹریم میڈیا خود بھی نہیں آنا چاہتی یہاں پہ, اور ہم بھی کیمرہ لے کر نہیں آ پائے کیونکہ ہم نے سنا کہ یہاں کیمرے کی توڑ پھوڑ کر دی گئی, چھین بھی لیا کیمرہ. تو میں بار بار لائیو آ کے آپ کو بتانے کی کوشش کر رہی ہوں یہاں پہ جو بھی ماحول ہے, جو میں دیکھ پا رہی ہوں یہ سچ میں بہت ڈراؤنا ہے. دلی جیسے شہر کے اندر اگر یہ حال ہیں تو میں کیسے کہوں باہر کتنا سیف ہوگا. اگر دلی سیف نہیں ہے تو میرے خیال سے پورا دیش ہی سیف نہیں ہے. میں آپ سے گزارش کروں گی کہ یہاں کے حالات جو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں آپ دوسروں تک پہنچائیں, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ میڈیا اس چیز کو دکھا رہی ہے. کچھ دوستوں نے مجھے فون کر کے بتایا کہ نیوز پہ تو کچھ بھی نہیں بتا رہا, نیوز پہ صرف یہ بتا رہا ہے کہ ہاں جامعہ میں پروٹیسٹ ہوا, لیکن پروٹیسٹ کے بعد یہاں کیا ہوا وہ یہاں آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا, کیونکہ میڈیا یہاں تک آئی ہی نہیں. اندر کوئی بھی میڈیا نہیں ہے, کوئی بھی مین اسٹریم میڈیا نہیں ہے اندر. آپ دیکھ سکتے ہیں فی الحال پوری روڈ خالی ہے, یہاں پہ صرف ایمبولینس جاری ہے یا پھر پولیس کی گاڑیاں. ہم اندر گئے تھے مسجد تک, میں نے آپ سے کہا تھا میں مسجد میں جا کے آپ کو بتانے کی کوشش کروں گی وہاں کیا ہوا. امام صاحب نے مجھے بتایا کہ گیٹ کود کود کے پولیس آئی, اور اندر جو بھی بچے بھاگے ہیں ڈر سے, پٹنے کے ڈر سے, جو بھی لڑکیاں تھیں اسٹوڈنٹس تھے ان سب کو مارا ہے بہت بری طریقے سے, اتنا مارا ہے کہ پیر ٹوٹ گیا ان بچیوں کا. سچ میں اگر لڑکیوں کے ساتھ یہ بیٹی بچاؤ والا نعرہ یہ فضول ہے, یہ ساری چیزیں سے بکواس ہے ووٹ بینک کے لیے. مجھے لگ رہا ہے بہت خراب ہو رہی ہیں چیزیں. فی الحال میں یہاں سے نکل رہی ہوں, میں آپ کو بتاؤں گی آگے جو بھی ہوگا. پولیس نے پتھر بازی کی, پولیس نے مارے پتھر, مطلب
لڑکیوں کو نہیں چھوڑا، لڑکیوں کو تو کم سے کم چھوڑ دینا چاہیے تھا، نہتے ہیں وہ بچے، انہوں نے کوئی سیفٹی جیکٹ، آپ پولیس کی طرح ہیلمٹ یا پولیس کی طرح سیفٹی جیکٹ یا ان کے پاس گن، یہ ساری چیزیں نہیں ہیں بھائی، وہ آتنک وادی نہیں ہیں آپ، وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اگر تو، یہ ان کا حق ہے، انہیں کرنے دینا چاہیے۔ تو ابھی ہم جامعہ کے کیمپس کے اندر جا رہے ہیں گیٹ نمبر 8 سے، اور اندر سے آپ کو بتائیں گے کہ یہاں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ جانے دیا جا رہا ہے ہمیں فی الحال اندر، ہم اندر جا کے آپ کو اندر کے حالات بھی دکھائیں گے۔ ویسے جو بچے پھنسے ہوئے تھے ان کو شاید نکالا جا چکا ہے، ابھی بھی کچھ بچے ہیں۔ جب میں مسجد میں گئی تھی تو وہاں کچھ لڑکیاں تھیں جنہیں کچھ لوگ شانتی سے گھر پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے، کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ماحول بہت زیادہ خراب تھا، تو شاید اس وقت وہ چھپی تھیں، اس وقت اپنی سیکیورٹی کے لیے جہاں گھس کے ان کو مارا گیا، لیکن ابھی فی الحال انہیں گھر لے جایا جا رہا ہے۔ کچھ جن کو بہت زیادہ چوٹ آئی تھی ان کو ہاسپٹل ایڈمٹ کیا گیا ہے۔ بہت برا ہے سچ میں، میں آپ کو بتاتی رہوں گی جیسا بھی جو بھی ہوتا رہے گا۔ ابھی ہم جامعہ کے کیمپس کے اندر آ چکے ہیں جہاں مجھے ہر جگہ پتھر پتھر نظر آ رہا ہے۔ جامعہ کے اندر ہے پتھر، باہر سے پولیس والوں نے کیمپس کے اندر پتھر پھینکا ہے بچوں پہ، جبکہ پولیس والے یہ بھی جانتے ہیں کہ بچوں کے سر پہ نہ کوئی ہیلمٹ ہوتا ہے نہ ان کے شریر پہ کوئی جیکٹ جو ان کو سیفٹی دے، پھر بھی وہ بچوں کو مار رہے ہیں اس قدر، جیسے وہ بچے نہیں ہوں، ہمارے دیش کے بھوش نہیں، وہ کوئی آتنک وادی ہیں۔ بہت برا ہے سچ میں۔ میں تھوڑی دیر میں پھر سے آپ کو رپورٹ کروں گی، فی الحال ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ایسا جس نے یہ حالات اپنے آنکھوں سے دیکھا ہو وہ ہم سے بات کر سکے۔ میں آپ کو تھوڑی دیر میں پھر سے میں لائیو آ کے آپ کو بتاؤں گی۔